پہ مسلمان آ گئے. دستخط دے کے کہتے زہرا دروازہ کھول. آواز آئی دروازہ نہیں کھولوں گی. آواز آئی میں دروازے کو آگ لگا دوں گا. آواز آئی حیا کر میں محمد کی بیٹی ہوں. شیعہ مجھے معاف کرنا. 36 بدماش دروازے کو اندر دھکا دیتے تھے. اکیلی زہرا دروازے کو بند کر دی. جس کا کچھ بچ گیا ہو جس نے فکر سنا ہے سنا ہے, جس نے نہیں سنا پھر سنا دو. 36 بدماش دروازے کو اندر دھکا دیتے تھے. اکیلی زہرا دروازہ بند کر دی تھی. بے غیرت کہتے ہیں ہٹ جا ورنہ میں آگ لگا دوں گا. آواز ہی لگا آگ میں علی کے تحفظ کے لیے کھڑی ہوں. خالد ابن ولید نے آگ لگائی. 36 بے غیرتوں نے دھکا دیا. جلتا ہوا دروازہ گرتی ہوئی زہرا مجھے گا